أشهد أن محمد رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد محترم ناظرین کرام شادی بیاہ جو ایک انسان کی زندگی کا ایک اہم مرحلہ ہے اپنے معاشرے اور سماج میں شادی بیاہ کے موقع پر بہت سارے باطل رسم و رواج انجام دیے جاتے ہیں ان باطل رسم و رواج میں ایک رسم مہدی کی رسم ہے مہدی کی رسم کیا ہے اس کی وضاحت یہ ہے کہ شادی سے کچھ دن پہلے بچے کے گھر اکٹھا ہونا اور اس مجلس میں عورتیں بھی ہوتی ہیں بلکہ عورتیں زیادہ ہوتی ہیں مرد کم ہوتے ہیں خاص طور سے وہ عورتیں جو نوسا اور دولہا کے قریبی عورتیں ہوتی ہیں جیسے کوئی پھوپھی ہے کوئی خالہ ہے کوئی ممانی ہے کوئی خالہ ذات بہن ہے کوئی پھوپھی ذات بہن ہے کوئی کوئی اس طریقے سے چچا ذات بہن ہے یا اس طریقے سے محلے کی دیگر عورتیں وہ سب اکٹھا ہوتی ہیں اور دولہا کو مہندی لگایا جاتا ہے اور مہندی لگاتے ہوئے یہ ہے کہ بہت سارے خرافات ان خرافات میں سے یہ ہے کہ ایسے فحش اشعار یا یہ ہے کہ گیت یا گانے گائے جاتے ہیں اور ہنسی مذاق اور کیا کیا چیزیں اس محفل میں ہوتی رہتی ہیں تو یہ مہندی کی رسم اس کا حکم کیا ہے جواب یہ ہے کہ مہندی کی رسم جو اس شکل میں کی جاتی ہے مہندی کی رسم یہ ناجائز ہے بلکہ اگر یہ دیکھا جائے تو مہندی کی رسم یہ ہندوؤں کی رسم ہے کہ ہندوؤں کے یہاں شادی سے پہلے یہ رسم ان کے یہاں منائی جاتی ہے اور افسوس یہ ہے کہ ایک مومن کو ایک کلمہ گو انسان کو اثر یہ غیروں پہ اوپر ڈالنا چاہیے کہ ہماری جو تہذیب ہے ہماری جو کلچر ہے ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی آداب اور احکام جو سکھلائے ہیں ان آداب اور احکام کو ہمیں اپنانا چاہیے اور اس کو اپنوں میں بھی اور غیروں میں بھی عام کرنا چاہیے تاکہ وہ ہماری تہذیب سے متاثر ہوں اور ہم ان سے متاثر نہ ہونے کی بجائے ہم ان کے اوپر اثر ڈال سکیں لیکن جہالت اور دینی علم سے دوری کا نتیجہ یہ کہ انسان ان کے بیچ میں رہتے ہوئے ان کے کلچر اور ان کی رسم و رواج سے متاثر ہو گیا اور اپنا اثر نہیں ڈال سکا اللہ تعالیٰ امت محمدیہ کے ہر فرد کی ہدایت فرمائے تو مہندی کی رسم یہ ناجائز ہے اور اس کا تعلق ہندوؤں کے شادی بیاہ کے رسم و رواج سے ہے اور اس سلسلے میں سنن نبی داؤد کی حدیث جس کے راوی ابن عمر رضی اللہ عنہما ہے یہ حدیث امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سنن نبی داؤد میں کتاب اللباس باب فی لبس الشہرہ حدیث نمبر 4033 4033 اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے تو وہ انہی میں سے ہے۔ ظاہر سی بات ہے مہندی کی رسم یہ غیروں کی رسم ہے، جو شادی بیاہ میں یہ رسم اس کے ان کے ہاں انجام دی جاتی ہے، اور یہ رسم انجام دیتے ہوئے طرح طرح کی خرافات اور فحش گوئی اور یہ ہے کہ بے حیائی پر مبنی گیت اور گانے پڑھے جاتے ہیں، حتیٰ کہ یہ چیزیں آج کتنے مسلم گھرانوں میں بھی انجام دی جاتی ہیں۔ تو یہ بڑی ہی افسوس کی بات ہے۔ مہندی اگر کسی طریقے سے لگانا جائز ہے اس کا، تو یہ ہے کہ دلہن جو ہوتی ہے اس کے ہاتھ پر یہ چیزیں لگائی جائیں، لیکن یہ ہے کہ ایک مرد کے لیے مہندی اس کے ہاتھ پہ یا ہلدی یا چیزیں اس کے ہاتھ میں یا پیر میں لگائی جائیں، یہ مرد کے لیے زیب و زینت کی چیز نہیں ہے، اس لیے اس قبیح رسم و رواج سے بچنا چاہیے۔ مجھے یاد آتا ہے کہ جب میں بچپن میں تھا، میں جس گاؤں میں ہوں پڑوس میں کچھ ہندو بھی رہتے بستے ہیں، جب ان کے ہاں شادیاں ہوتی تھیں تو شادی ہونے سے دو چار دن پہلے یہ مہندی اور ہلدی کی رسم ان کے ہاں میں دیکھتا تھا کہ عورتیں سب اکٹھا ہوتی تھیں اور گیت گاتے ہوئے وہ دولہا جو ہے اس کی ماں کو، اس کی بہن کو، اس کی بھابھی کو اور جو قریبی رشتے ہوتے تھے ان کو وہ گالیاں دے کر کے اور گیت گاتی تھی کہ وہ گالیاں سن کر کے انسان حیرت میں ہوتا تھا کہ گالیاں کیوں دے رہی ہیں۔ بلکہ میں آ کر کے ایک بار اپنی والدہ سے پوچھا کہ امی وہاں پہ سب عورتیں اکٹھا ہیں اور وہ دولہا جن کی شادی ہو رہی ہے، ہونے والی ہے، ان کو گالیاں دے کے گیت گاتی ہیں اور سب ہنستی ہیں۔ تو میری والدہ نے بڑی پیار سے مجھے سمجھایا اور یہ کہا کہ بچے وہ سب غیر مسلم ہیں، وہ مسلم تو ہے نہیں، تو ان کا تو ایک الگ مسئلہ ہے، ان کا یہ سب باطل رسم و رواج ہے جو ان کی شادیوں میں ہوتا ہے، وہ تو کافر ہے، وہ تو مسلمان نہیں ہے، مسلمانوں کے ہاں کلمہ گو لوگوں کے ہاں یہ چیز نہیں ہوتی ہے۔ تو بہرحال یہ مہندی کی رسم جو منائی جاتی ہے وہاں پہ اجنبی عورتیں ہوتی ہیں، ماموں زاد بہن، خالہ زاد بہن، چچا زاد بہن، یہ مہمانی، یہ سب کیا ہیں؟ یہ سب اجنبی عورتیں ہیں، حتیٰ کہ پاس پڑوس کی عورتیں بھی جو اکٹھا ہوتی ہیں، ہنسی مذاق ہوتی ہے اور کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں، اجنبی اجنبیہ عورتوں کا ایک اجنبی مرد سے پردہ کرنا ضروری ہے، چے جائے کہ بیٹھ کر کے وہاں پہ ہنسی مذاق کی جائے، ٹھٹھا لگایا جائے اور مل کر کے گیت گائے جائیں اور کیا کیا چیزیں کی جائیں۔ تو ایک انسان کو شادی کے موقع پر اس جیسے قبیح اور باطل رسم کی مہندی کی رسم اس سے بچنا چاہیے، کیونکہ اس کا کوئی تعلق دین اسلام سے نہیں ہے اور نہ ہی شریعت اسلامیہ نے اس کی اجازت دی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ امت مسلمہ کے ہر فرد کو اس جیسے قبیح اور باطل رسم سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اشہد ان لا